जी हाँ, मंदरा में हूँ। मंदरा एक छोटा सा गांव है। कोई पिंडी से कोई घंटे भर के फासले पर जीटी रोड पर यहाँ पर ये जो मैं एलआरबीटी के सामने खड़ा हूँ, गालिबन कोई 15 साल पहले भी आना हुआ। एलआरबीटी एक ऐसा इदारा है जिसका क़याम कोई 4 दहाई पहले आया था। मुझे भी जीआरटी से एलआरबीटी से ताल्लुक़ हुए कोई 20 साल हो रहे हैं। और आपको इल्म है कि आँखें अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नेमत हैं। अगर लम्हे भर को आप आँखें बंद कर लें, दुनिया वीरान हो जाए, आप अपने अजीज़ों को, प्यारों को, दोस्तों को देख नहीं पाएंगे। आप ये दरख्त, फूल, ज़िंदगी के कोई पहलू नहीं देख सकेंगे। और बदकिस्मती से पाकिस्तान में अभी मैं मालूम कर रहा था कि 2.5 मिलियन या 25 लाख लोग नाबीना हैं, और इनमें कोई कमी नहीं आ रही बल्कि इजाफा हो रहा है। एलआरबीटी ने अपने क़याम के 40 साल में कोई 20 अस्पताल कायम किए, और यहाँ बिल्कुल, जी हाँ, एलआरबीटी में बिल्कुल मुफ्त इलाज होता है। इन 20 अस्पतालों में अभी मुझे बताया जा रहा था तकरीबन 5.8 मिलियन 58 लाख लोगों को देखा जा चुका है। कमोबेश इतनी ही सर्जरी हुई है। और दुनिया भर से, पाकिस्तान से, आपको इल्म है, लोगों में एक बड़ी अच्छी बात है, और वो है डोनेशन की। ये प्योरली मुल्की गैर मुल्की डोनेशन पर चल रहा है। मुझे नहीं पता कि इस सिलसिले में सरकार क्या कर रही है, कितना डोनेशन देती है, लेकिन एलआरबीटी पाकिस्तान के गरीब आम लोग, ख़ासतौर पर देही इलाकों के लिए एक बहुत बड़ी नेमत है। मैं याद कर रहा था जब यहीं मंदरा में जब आया था कोई मैंने कहा कुछ 14-15 साल पहले, तो एक छोटी सी इमारत हुआ करती थी, लेकिन अब माशाल्लाह आप देखें कि ये जो आंखों का अस्पताल डॉक्टर मोहम्मद बशीर अहमद मेमन सेंटर के नाम से मंसूब है। और कैमरे की आंख झूठ नहीं बोलती। बदकिस्मती से सरकारी अस्पतालों को देखो तो कहीं पान की पीक, कहीं कोई तन का कूड़ा, लेकिन इसकी साफ सुथराई देखें। और मुझे डॉक्टर खालिद हमीद साहब, अजीब इत्तफाक है, बल्कि बेशतर एलआरबीटी से वाबस्ता लोग, वैसे तो मैं साकिब हमीद साहब के साथ आता था, प्रेसिडेंट हैं, बड़ा उन्होंने काम किया। डॉक्टर खालिद हमीद साहब को देख रहा हूँ कि यहाँ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। ये माशाल्लाह, मैंने कहा पहले उधर आया था शायद गालिबन में। पहले वो हमारी वो वाली बिल्डिंग थी, पुरानी बिल्डिंग जो थी, इससे इधर हमें तकरीबन 2 साल हुए हैं। ये नई बिल्डिंग हमारी बनी है, और तमाम हमारा आउटडोर इनडोर सब इस नई बिल्डिंग में शिफ्ट। लाखों नहीं करोड़ में खर्च होंगे, तो लोगों की मदद से हेल्प, ये डोनेशन से, डोनेशन से। एलआरबीटी एक बड़ा सिंबॉलिक नाम है। तो आप समझते हैं कि जो हमारे यहाँ बहुत ही बुनियादी बीमारियां हैं, आंखों की बीमारी हो, गुर्दे की बीमारी हो, अब तो खैर नया नया कोविड के बाद नई नई बीमारी आ गई हैं, इनको कुछ रोकथाम के लिए आप समझते हैं ये इदारे इतना कंट्रीब्यूट कर पाते हैं, या आप समझते हैं कि हम आबादी के बहुत कम लोगों को इससे वो कर पाते हैं? सर, हमारा जो गवर्नमेंट सेक्टर है वहाँ पे दरअसल बदकिस्मती से बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं। हम उस सेक्टर को कंपनसेट करने के लिए जो हमारी एनजीओज हैं, जिस तरह हम एलआरबीटी हैं, तो हम आई में काम करते हैं, तो हमारे पास उसके लिए अब भी मज़ीद भी बहुत स्कोप है इस काम के लिए, लेकिन जितना हमसे हो सकता है हम करते हैं। चलते थे, मुझे अभी बता दें, क्योंकि हम जैसे लोग, हम तो खैर क्या बताऊं कि अभी भी फिर भी देख लेता हूँ, पढ़ लेता हूँ। मेरे ख्याल में लोग कहते हैं इसकी कोई तदबीर एक तो होती है नेचुरल, लोग जो होते हैं जो आंखों से महरूम होते हैं, एक लोगों की बतदरीज बीनाई जाती है। तो अभी भी ऐसा काबिल इलाज मर्ज है कि बतदरीज बीनाई की तरफ जाएं तो उसे रोका जा सके? सर, इसमें कुछ चीज़ें हैं कि जिनका इलाज नहीं है, लेकिन जो मोस्ट कॉमन रीज़न है नज़र के जाने की, सबसे कॉमन रीज़न वो सफ़ेद मोतिया है। मतलब मोतिया होता रहा है, मैं कभी नहीं समझ पाया ये क्या होता है। सफ़ेद मोतिया ये हमारी आंखों में नेचुरल लेंस होता है जो ट्रांसपेरेंट है। विद एज उसमें ओपेसिटीज आना शुरू हो जाती है, वो ओपेक हो जाता है, धुंध आ जाती है, तो उसकी वजह से नज़र कम होना शुरू हो जाती है। कितने % लोग हैं इनके मोतिया वाले? ये तो एज रिलेटेड है, विद एज तकरीबन हर किसी को आता। पहले तो आप लोगों को, हमारे बुजुर्गों को, तो आप देखते थे ऐसी आंखें, वो अखबार पढ़ते थे, ये होता था। ये एज रिलेटेड है, और ये तकरीबन हर किसी को किसी ना किसी हद तक अफेक्ट करती है। हाँ, ये सारी चीज़ें अफेक्ट होती हैं एज के साथ। तो ये रिवर्सेबल ब्लाइंडनेस है, इसे क्योर किया जा सकता है। इसकी सर्जरी करके हम आँख में लेंस डाल देते हैं, पेशेंट की विजन बहाल हो जाती है। ये जो मंदिर है, यहाँ कहाँ कहाँ से लोग आते हैं डॉक्टर साहब?
ہمارا ڈسٹرکٹ راولپنڈی بلکہ پورا راولپنڈی ڈویژن ہمارے ساتھ جو آگے کشمیر کا علاقہ ادھر پنڈی سے گجرات تک ادھر اٹک تک جیلم چکوال ان تمام علاقوں سے ہمارے پاس لوگ آتے ہیں. جی آج کچھ خالی ہے یا کہ ہم جائیں گے آگے او پی ڈی اور خواتین کی الگ ہے مردوں کی الگ ہے ہمارا یہاں پہ رجسٹریشن کے بعد پیشنٹس پھر یہ ہمارا اس طرف رجسٹرڈ ہوا ہر پیشنٹ پہلے رجسٹر ہوگا, اس کا کمپیوٹرائز سلپ بنتی ہے, اس کا ایک یونیک MRN نمبر, اس کا رجسٹریشن نمبر جو ہے وہ ہوتا, اور رجسٹریشن کے بعد پھر پیشنٹس جو ہے وہ ہمارا OPD کی طرف آتا. مشکل تو نہیں ہوتی رجسٹریشن بنانے میں؟ عام طور پر وہاں لوگ کھڑے ہوتے ہیں لائر میں بھی تو وہ لائن میں وہ ٹوکن نمبر ہوتا, اپنے ٹوکن نمبر کے اوپر پیشنٹس جو ہیں وہ آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب وہاں سے ہم نے رجسٹریشن کا انہوں نے پرچی لی, یہاں آ کے رجسٹریشن کروانے کے بعد پھر پیشنٹ اسکریننگ میں آئے گا, اس کے بیسک ٹیسٹ جو اس کی ویژن جی یہ یہاں پہ پیشنٹس چیک اپ کے بعد جو ہیں جنہیں ڈاکٹر نے چیک کر لیا ہے, ان میں کچھ پیشنٹس ہیں جنہیں اینک کا نمبر چاہیے, انہوں نے ریفریکشن کروانی ہے وہ ہوں گے, جنہوں نے اسپیشل آگے ڈاکٹر کو کنسلٹنٹ کو چیک کروانا ہے وہ ہیں. محترم بزرگ سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی, کہاں سے آئے آپ؟ روات سے. تو آپ کسے دکھانے ہیں؟ ارے ابھی تو آپ نوجوان ہیں, ابھی سے آپ کو ادھر آپ کو کس نے بتایا کہ LRBT پہ یہاں پر وہ ہے دیکھا جاتا ہے؟ یہ تو بڑے عرصے سے آپ پہلی بار آئے؟ پہلی بار کوئی مشکل پیش آئی ہے؟ کوئی پریشانی ورچی بن گئی ہے؟ میں ابھی ڈاکٹر صاحب سے کہہ دیتا ہوں چلے جائیں تاکہ اگر پریشانی ہو تو بتا دو. بہن کو ہماری کیا انجیکشن کا انتظار ہے. اللہ آپ کے آنکھوں کو اپنے فیملی کو آباد رکھے. اچھا دیکھیے, السلام علیکم. آپ نے تو چشمہ لگایا ہوا ہے بھائی, کہاں سے ہیں؟ کلیام شریف سے. کلیام شریف یہ کیا جگہ ہے؟ یہ ساتھ ہی بابا فضل شاہ کلیام. چشمے میں کیوں لگایا ہوا ہے؟ یہ دھوپ میں مجھے مسئلہ ہوتا ہے, نظر میں دھوپ میں. یہاں پہلی بار آئے ہو؟ نہیں, میں کافی دفعہ آیا ہوں. کافی دفعہ کیوں آئے؟ پہلی دفعہ صحیح علاج نہیں ہوا ہے؟ نہیں, میری جو ہے نا نظر کا پرابلم جو ہے نا وہ خاندانی ہے جی. LRBT میں یہ تو ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں کہیں یورپ, کوئی امریکہ, کوئی دنیا کا کوئی بھی ڈیولپ کنٹریز کی طرح ہے. نہیں ماشاءاللہ بہت اچھا ہے, بہت اچھا مریض کو دیکھتے ہیں, بہت اچھے ڈاکٹرز ہیں ماشاءاللہ جی. ماشاءاللہ آپ بھی دکھانے آئے اپنے کو؟ میں نے کہنا وائف کا چشمہ لینا تھا لیکن مینجمنٹ زیرو ہے. 3 دن کا ٹائم انہوں نے دیا تھا, آج چوتھا دن ہے تو ابھی 10 منٹ ہو گئے ہیں, کہہ رہے ہیں 5 منٹ. ایک بندہ آتا ہے وہ لے کر چلا جاتا ہے, وہ مینجمنٹ زیرو. ابھی شکایت بتا رہے ہیں, وہ انکم چیک کر لیتا ہے. جو اچھی باتیں ہو رہی ہیں وہ لے کر چلا جاتا ہے. ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے, آج 3 دن ہو گئے بتایا ہوا ہے انہوں نے, لیکن ڈاکٹر صاحب ابھی چیک کرتے ہیں کون کرتا ہے. ڈاکٹر صاحب اگر جہاں 10 لوگ ایسے ہیں تو جہاں ایک شکایت ہے اس کی بھی دور ہونا چاہیے. یہاں دیکھیں یہ جو یہاں سے مریضوں کو سستی اور معیاری اینکیں کم قیمت پر کمپیوٹرائز مشین کر کے دی جاتی ہیں. ہاں ٹھیک ہے, 10 لوگ اگر ہوں گے تو اگر ایک کوئی شکایت ہے تو اچھا ہے وہ بتائے, دور کرے. دیکھیں جی یہاں دیا جا رہا ہے, اور یقیناً جو صاحب کمپلین کر رہے ہیں ان کا بھی تدارک کر دیا جائے گا. جی کیا کہ یہ سر ان کی بکنگ والی اینک ہے تو وہ بھی بنا کے دے رہے ہیں. وہ انہیں کہا تھا کہ فون کر کے آئیں پہلے, تو تیار ہوگی تو اب آ کے لے جائیں, لیکن یہ بغیر فون کیے آگے تو اینک تیار کر. کہاں ملے؟ فون تو نہیں ملتا ہوگا نا؟ نہیں فون ملتا ہے, وہ لڑکا فون اٹھاتا ہے, وہ بنا رہا ہے, ابھی مل جائے گی. عام اسپتال ہے باہر تو یہ لیجیے چشمہ آ گیا آپ کو. تھینک یو. وہ آپ باہر ہے نا, اگر جائیں کسی پرائیویٹ ڈاکٹر کے پاس پہلے تو کہے گا 1000 روپے فیس دو, پھر رکھے گا. نہیں اگر ہوا ہے نا, دیکھیں چلیں آپ. وہ بات ٹھیک ہے, لیکن باہر جو ہے نا وہ جیسا وہ پیمنٹ لیتے ہیں نا اسی وقت وہ اس کا حل بھی کرتے ہیں. یہاں سے اگر رعایت ہوتی ہے تو تھوڑا سا رائٹ کی بات نہیں ہے نا. اگر انہوں نے ہمیں 3 دن کا ٹائم دیا ہے, 1 دن فالتو دے دے, مسئلہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے نا. کہاں ہوتا ہے تھوڑا پاکستان میں رعایت بھی دے دو, بندہ آ نہیں سکتا ہے. کہتا ہے رعایت دے دو, اگر آگے ہاتھ میں تب شکریہ بھی ادا کرو نا. تو انسانی فطرت ہے کہ جی میں دیکھ رہا تھا کہ ایک السلام علیکم بی بی, کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ. آپ کہاں کی ہیں؟ اسلام آباد سے ہیں. اسلام آباد سے یہاں ہیں؟ اسلام آباد میں آنکھوں کا کوئی ہاسپٹل نہیں ہے؟ وہ فیملی ڈاکٹر ہیں, ڈاکٹر واحد, تو اس لیے ان کے سے ریفرنس ہیں. آئی ہیں تو LRBT کا کیسے آپ نے سنا؟
वो फैमिली डॉक्टर है डॉक्टर वाहिद, तो उनसे पता चला हमें कि अच्छा हॉस्पिटल है। आपकी ये लेके आई हैं आपके साथ जी वालदा है सबके? जी जी। आपको तो ठीक नजर आ रहा है, चश्मा ठीक है, मेरी भी थोड़ा सा इशू है, मैं भी चेक करवाने आया, आई साइड का इशू है। लेकिन आपने देखा कि आप तो माशाल्लाह एजुकेटेड हैं कि और मुल्कों में या जहाँ मुफ्त इलाज हो कम हो वहाँ इस तरह का साफ सुथरा ख्याल रखा जाता है? नहीं, आई डोंट थिंक सो, लेकिन बहुत अच्छा है जिस जगह पे ये बना हुआ है हॉस्पिटल और जिस तरह ट्रीट कर रहे हैं बहुत अच्छा है। आपको सुकून मिला? जी, अभी तो मेडिसिन डाली है, मुझे थोड़ा लंग्स का भी मसला है, सांस का है, थोड़ा ये है कि मरीज़ को इधर से उधर से जो बूढ़े होते हैं थोड़ा सा उनके लिए मसला होता है, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत अच्छा पाया इसको हॉस्पिटल को ना। तो अस्पताल के नाम से ही आदमी को खौफ आ जाता है, अच्छे खासे फीस भी लंबी देते हैं, बड़ी लेते हैं और फिर भी मुतमईन नहीं होते। बल्कि डॉक्टर साहब खालिद अमीर साहब, मैं भी ज़रा आंखों में ड्रॉप डाल के देखूंगा, ज़रा देखूंगा, मुझे भी काफ़ी दिनों से इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, जनाब अल्लाह आपको को आंखें और करे। खुश हुआ कि पाकिस्तान में भी कोई ऐसा इदारा है, नीट एंड क्लीन भी है और बड़े अच्छे तरीके से देख भी बहुत अच्छे रहे हैं। सबसे बड़ी बात है इखलाक खुश, मेरी बेटी खुद भी डॉक्टर है लाहौर में माशाल्लाह, ये मेरी तो, लेकिन ये है कि बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शिफा दे। जी बिल्कुल। जो पाकिस्तान का मजमूई हाल है, जो यहाँ पर आप जाएं सरकारी अस्पतालों में, जो सड़कों गलियों मोहल्लों में, कैसा होगा, लेकिन बहुत अच्छा लगा जी, फर्स्ट टाइम आया। तो आपने देखा जनाब, मैं शिकायत थी तो शिकायत दूर हुई है, अब ये तारीफ कर रहे हैं तो आपने इनको भी देखा। और ये बुजुर्ग अस्सलाम वालेकुम, बस समझा गुजर खान से करीब बाई खान से जगह से। गुजर खां से? वो गुजर खां में उधर राजा परवेज अशरफ है MNA? जी जी वही है। वो कुछ करता वर्ता है, उसने काम किया है, अस्पताल खोला? वो असेंबली में बैठा है, अपना काम कर रहा है, यहाँ क्या करे? कोई अस्पताल, कोई स्कूल? कोई अस्पताल कोई स्कूल नहीं है, जो बने हुए थे वो है बस। वो UC के मुताबिक वो नंबर लिखें, वो अपने मतलब रिश्तेदारों के अजीजों अकारब। आप क्या करते हैं? मैं मतलब कुछ भी नहीं, पेंशनर हूँ, रिटायर्ड है? रिटायर्ड हूँ, रेडियो से मुतल्लक हो रहा हूँ। रेडियो से? हाँ, वो रेडियो वाली आवाज़ लग रही है, मैंने भी रेडियो किया है। में 35 वर्ष गुजारे हैं। जी हाँ। अभी आंखों में क्या मसला है? मसला आँख का है, ये आँख वही वो इसमें डल गया था, कोई चीज़ डल गई थी, वो नज़र नहीं आता है, तो ये जो है ये इसकी नज़र कम है, बनवाई थी यहीं से, लेकिन वो नज़र कम है, वो चश्मा चाहिए, करेक्ट नंबर चाहिए था। टेस्ट वेस्ट कुछ हो गया अभी? तो ये उन्होंने देखा है ए ब्रांच वालों ने फिर। तो अल्लाह ताला आपको जो है वो अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को और सेहत देखे। मतलब जो हूँ वो आथर मैंने हिस्ट्री या पठवार लिखी है, पठवारी जबान का कायदा लिखा है, 21 पारे कुरान पाक जो है वो तर्जमा किया है पठवारी जबान में, पठवारी का कायदा लिखा है, जबान लैंग्वेज का कायदा लिखा है, और फिर इसके अलावा शेर व शायरी से भी मेरा तर्ज। कोई शेर सुनाए फिर? ये शेर क्या सुनाए, पाकिस्तान का सुनाए, हजूर की नात सुनाएंगे। मोहम्मद ऐसे हगैसू जिन्हों दो जहाना नू घेर लिया, मेरे विच तसव्वुर मदीना बसती, कर कर याद उसनू आंसू घेर लिया, सुनिया मैशर मुहम्मद बख्शा लैसन, मैं भी लाए गुनाहों दा ढेर लिया, क्योंकि उधर सारी खुदाई हबीब फिर गई, जिधर साडे मोहम्मद रुख फेर गए। सुभान अल्लाह, अल्लाह आपको आंखें दे और सेहत, आंखों को बहुत ही रोशन देखे ताकि अपने देखें। अक्सर आना मेरा होता है, तो ये देखिए ये एक बहुत ही सोफिस्टिकेटेड मशीन है, और वहाँ से गुजर के यहाँ हमारी ये बहनें भाई यहाँ बैठे हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप कहाँ से आए? मंडी बहाउद्दीन से। पहले आए हो अस्पताल? नहीं, पहली दफ़ा ही आए हैं। पहली दफ़ा आए हो तो देखा कि अच्छी तरीके से हो रहा है? जी, अच्छी तरीके से हो गया है, हर चीज़ प्रॉपर चेकअप हो रहा है। आप खैरियत से हैं? ठीक तरह देखा जा रहा है बीबी आप लोगों को? चलें, अच्छा है अगर आप कह रही हैं कि जिस तरह देखा जा रहा है, डॉक्टर साहब अगर कोशिश करें। ये अमूमन मशीन, मैं भी इस मशीन से कई बार गुजरा हूँ, तो आप कहाँ से, 1 मिनट में लूँगा, कहाँ? जी, मैं पढ़ा हूँ जी बहावलपुर से, कायदे मेडिकल कॉलेज जी। फिर कहाँ गए आप? उसके बाद जी मैंने आई की स्पेशलाइजेशन की ट्रेनिंग है FCPS की, वो की हुई है होली फैमिली हॉस्पिटल रावलपिंडी से जी। और वो आमतौर पर लोग समझते हैं जो इस तरह के अस्पताल जहाँ कम किया जाए, तनख्वाहें इस तरह ठीक है, मुतमईन है? रहते कहाँ हैं? मैं रहता तो रावलपिंडी में हूँ, लालाजार में,
مطمئن ہے. obviously you have to struggle for something, تو اس اسٹیج پر اٹس sufficient enough. آگے اور زیادہ محنت کی ہے, ڈگری پڑھی ہے. اچھا یہ اس سے پتہ چل جاتا ہے جیسے یہ ہماری بیسک آئی ایگزامینیشن کی مشین ہوتی ہے, اس کو ہم اسٹریٹ لیمپ کہتے ہیں. اکثر چیزیں ٹارچ سے تو آنکھ میں اس طرح نظر نہیں آتی. ڈاکٹر صاحب تو ہر طرف دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے کہ LRBT میں لوگوں کی حفاظت, خصوصاً بچوں, بوڑھوں, عورتوں اور افراد کی حفاظت ترجیح دی جاتی ہے. ہاں یہ تو ایک بہت بڑا ایشو ہے. ڈاکٹر صاحب یہاں سے کون سا مرحلہ آتا ہے؟ پیشنٹ کو جسے سرجری ایڈوائز ہوئی وہ سرجری کے لیے چلا جائے گا, جسے میڈیسن ایڈوائز ہوئی وہ میڈیسن ڈسپینسری سے لے لے گا, اور جنہیں گلاسز کے لیے, جنہیں گلاسز کا نمبر چاہیے, انہیں آپٹومیٹرس کے پاس بھیج دیں گے, وہ گلاسز کا نمبر لے لیں. آج تو کوئی سرجری ہو نہیں, آج سرجری نہیں ہو رہی, آج سیٹرڈے کو آج آف ہے. اب یہاں سے کیا میں آپ کا جاؤں, یہ میں نے دیکھا ان کو سجیسٹ کیا کہ یہ سامنے کیا ہے ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ گلاسز کا نمبر جنہوں نے لینا ہوتا, جن کی نظر کمزور ہے, ان کے آئی سیٹ چیک کر کے انہیں گلاسز کا نمبر دیتے ہیں. یہ ڈاکٹر صاحب کیا ادھر دکھا رہے ہیں؟ السلام علیکم. اچھا گلاسز کا نمبر کمپیوٹرائز ٹیسٹنگ کے بعد جو سوٹیبل ان کے لیے گلاسز کا نمبر ہوتا ہے وہ پھر ہم ایڈوائز کرتے ہیں. میرا کوئی 3 نمبر ہے ڈاکٹر صاحب, کافی ہے. جب میں ابھی چشمہ لیتا ہوں میں تو ایسے ہی لیتا ہوں 1200 والا. تو 3 نمبر کتنا ویسے, کیا 3 نمبر ٹھیک ہے ویسے؟ یہ مجھے یہ تو پڑھ لے رہا ہوں میں, LRBT ریٹرننگ کارڈ. ہاں جی, یہ پڑھنا مشکل ہوتا ہے سر. اچھا وہی طریقہ ہے جو ہم ابھی دور سے پڑھتے ہیں. یہ ایک ہی ہے آپ کے پاس؟ دیکھ فریم تو ایک ہی ہے ہمارے پاس اس ٹائم, یہ سامنے چارٹ میں وہ جو ہے وہی پرانا طریقہ ہے جناب, ابھی تک چل رہا ہے. بابا جی کہاں تک پڑھ رہے ہو؟ اردو میں لکھنا چاہیے نا, ویسے الف بے جیم بھی ہونا چاہیے ویسے. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. کہاں کے ہیں آپ؟ سکھو سر, یہ سکھو ہے آگے مندرا سے چکوال روڈ کی طرف جائیں گے نا, سکھو ہے سر. وہاں پہ پہلے بھی آئے؟ سجی پہلے بھی آتا رہا ہوں الحمدللہ, کافی ٹائم سے آ رہا ہوں یہاں پہ وزٹ کیے ہیں. اس سے بچے کے چشمہ لگے, آپ بغیر چشمے؟ جی میری عمر ابھی 40 سال ہو گیا, مجھے بھی لگ جائے گا. ڈاکٹر صاحب تو یہی کہتے ہیں 40. یہ بچہ تو ابھی ہوگا 8-9 سال کا. جی بچہ الحمدللہ جی 12 سال کا ہے. اصل میں یہ کر رہا ہے حفظ کو, اس کی وجہ سے اس کی نظر پہ تھوڑا سا اثر پڑا ہے. الحمدللہ پچھلے تقریباً 1.5 سال سے آ رہا ہوں یہاں پہ, 3-4 مہینے کے بعد چیک اپ کروانے کے لیے. تو ماشاءاللہ کافی اچھا انوائرمنٹ ہے یہاں پہ, ایک تو سب سے پہلی بات. اور دوسرا یہ جو LRBT کا ادارہ ہے یہ ہمارے اس علاقے کے لیے, اور تقریباً دور دراز سے بھی لوگ یہاں پہ جاتے ہیں, الحمدللہ بہت مستفید ہے. ہم لوگ اس سے کافی فائدہ ہوتا ہے. عام طور پر جب کوئی تعریف یا کوئی بات کر رہا ہوتا ہے نا تو میں کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب چلے جائیں تو پھر بتانا. نہیں, میں اس سے پہلے بتاؤں نا کہ میری والدہ صاحب کو کارنیا کا مسئلہ تھا, اور ماشاءاللہ ڈاکٹر خالد صاحب کھڑے ہیں, تو ان کے پاس میں پراپر آتا رہا ہوں علاج کے لیے. تو الحمدللہ کافی یہ ہے کہ اس سے افاقہ ہوا ہے ان کی ٹریٹمنٹ سے. ماحول کے ساتھ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ جہاں پہ آپ جا رہے ہیں وہاں کا ماحول کیسا ہونا چاہیے. یہاں کا ماحول اور ان کا ماشاءاللہ ایسے لگتا ہے کہ کسی باہر ملک میں آ گئے ہیں. جی بالکل ایسے ہی, بالکل صفائی ستھرائی کے لحاظ سے بھی ان کا بیہیویئر بھی ماشاءاللہ بہت اچھا ہے ہر لحاظ سے. یہ نہیں کوئی مطلب ان کے منہ کی تعریف ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. جس طرح کا آبزرو کرتے ہیں الحمدللہ, میں بھی ایک ڈپارٹمنٹ میں کام کرتا ہوں اور ہم بھی پبلک ڈیلنگ میں ہی رہتے ہیں سارا دن, تو وہاں پہ تو ہمیں بھی پتہ ہوتا ہے کہ پبلک کو کیسے فیس کرنا ہے اور کیسے ڈیل کرنا ہے. لیکن بیہیویئر سب سے پہلا آپ کا پبلک ڈیلنگ میں ایک افیکٹ رکھتا ہے کہ آپ وہاں پہ جہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں آپ کا بیہیویئر کیسا ہونا چاہیے. اور الحمدللہ جہاں پہ بھی گئے, جس روم میں بھی سروس کے طور پہ گئے, یہاں پہ انہوں نے ہمیں ایک اچھے بیہیویئر سے ہمیں مطلب ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا. ماشاءاللہ ادھر کا چشمہ اتروائے بھائی. بس یہ اس کا نمبر ہم نے چیک کروایا ہے, یہ اس کا دوبارہ سے انہوں نے نیا نمبر دیا, کہتے ہیں نئے گلاسز بنوا لیں. الحمدللہ کافی امپروومنٹ ہوئی ہے اس آئیے ذرا, گلاسز کا نمبر یہاں دیا جا رہا ہے, یہاں سے ملے گا نمبر. اچھا السلام علیکم بی بی, کیسی ہیں آپ؟ یہاں سے آنے تک وہ دیکھ کے آ گئے ہیں. جی آپ کہاں کی پڑھی ہوئی ہیں؟ میں مندرا سے ہوں. مندرا ہی سے ہیں. کیا کرتے ہیں ماں بابا؟ میرے بابا آرمی میں تھے, ابھی وہ ریٹائر ہو گئے. تم نے کب سے سیکھا اس میں, کب آئی؟ میں 2023 میں آئی تھی. جی آرام سے آ جاتی ہوگی, قریب ہی ہے یہیں نوکری. بالکل پاس. تنخواہ کا ٹھیک ہے نا؟ اور کیا آج کل ایک تو خیال ویال رکھا کرو, جو ہم تو خواتین ڈانٹتی وانٹتی زیادہ نظر آئے. ٹھیک ہے صاحب. تو آئیں نا, میں نے کہا کہ یہ
میں تو چاہ رہا تھا کہ کہیں آپریشن بھی ہوتا ہوا دیکھتا, لیکن میں نے کہا کہ یہ جو جہاں جہاں نظر ہماری جاری, ڈاکٹر صاحب یہ مرحلہ ہوا چشمے کا, اور آگے ہم آگے کہاں آئیے ذرا دیکھتے ہیں, خاص طور پر کیونکہ آنکھوں کی سرجری کا بڑا اہم یہ ہے. ہاں السلام علیکم, آپ کہاں کے؟ ہم ادھر مندرا کے رہے. تو یہ بھی اچھی بات ہے کہ مندرا کے لوگوں کو جاب دیا, یا یہ یہاں ڈاکٹر صاحب یہ اس طرح ہوتا ہے؟ بلڈ ڈرا کر کے تو ان کی جو ہیپیٹائٹس اسکریننگ اور بلڈ شوگر وہ یہاں پہ, یہ ہر پیشنٹ جس کی سرجری ہونی ہے اس کے یہ ٹیسٹ ہوں گے, ہیپیٹائٹس اسکریننگ اور بلڈ شوگر. پھر وہاں سے آ گئے. یہ جو ہے ڈاکٹر صاحب, یہ جو میں چاہ رہا تھا کہ ذرا یہ لوگوں کو ایکسپلین ہوتا, جو دیکھ رہے ہیں کہ یہ اخراجات ان لوگوں سے لیے جاتے ہیں کہ جو پیشنٹس LRBT جو ہے وہ ہے فری آئی کیئر فار دا پور. جو پور پیشنٹ ہیں ان کے لیے سب کچھ بالکل فری ہے. جو پیشنٹ افورڈ کر سکتے ہیں وہ ہمارے یہ کاؤنسلر, وہ ہمارے جو شریعہ ایڈوائزر, انہوں نے ایک وہ سسٹم بنایا ہوا, یہ اس میں اسکرین ہو جاتا ہے. دیکھیں ادھر آئیے, میں یہاں پر جو لکھا ہوا ہے, اور یہ کوئی بہت زیادہ نہیں ہے, یعنی سفید موتی کا آپریشن فولڈ ایبل IOL 11,800. جو پرائیویٹ سرجری اگر یہی آپ کروائیں گے تو یہ اس کے تقریباً 50% سے بھی کم ہے. سفید موتی کا آپریشن, سفید موتیا کافی ہے, 5,000 ایوسٹن انجیکشن, لیزر. کالے موتی کا, سفید اور کالے میں کیا فرق ہے؟ سفید موتیا جو ہے جسے کہتے ہیں کیٹریکٹ, کہ اس میں تو جو آنکھ میں نیچرل لینس جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے, اس میں اوپیسٹیز آ جاتی ہیں, لینس دھندلا ہو جاتا ہے. جیسے گلاس ہے وہ دھندلا کر دیجئے تو اس کے پار صاف نظر نہیں آئے گا. کالا موتیا جو ہے وہ گلاکوما ہے, اس میں آنکھ میں پریشر بڑھ جاتا اور وہ پرماننٹ ڈیمیج کرتا ہے. سفید موتیا ریورسیبل بلائنڈنس ہے, کالا موتیا ارریورسیبل بلائنڈنس. یہ ڈاکٹر صاحب کیا ہے یہاں؟ السلام علیکم. ہمارے جو جن پیشنٹس کو سرجری ایڈوائز ہوتی ہے تو یہ ان کی کاؤنسلنگ کہ وہ ان کی زکوٰۃ کے لیے وہ مستحق ہیں نہیں ہیں, انہوں نے جو آگے اگر سرجری کروانا چاہتے ہیں تو کون سا لینس ڈلوانا چاہتے ہیں, وہ تمام ڈیٹیلز انہیں یہاں پہ بتائی جاتی ہیں. اور یہاں بھی آپ دیکھیں کہ یہ زنانہ وارڈ ہے, یہ مردانہ وارڈ ہے, اور آپ اس وارڈوں کو دیکھ کر اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ابھی تو خالی ہیں, لیکن ماشاءاللہ کس طریقے سے آپ یہ دیکھتے ہیں. جی جی آج کم آئے ویسے؟ جی جی. کتنی دیر کے لیے رکھتے ہیں؟ 6 گھنٹے, 8 گھنٹے, 12 گھنٹے؟ نہیں اتنی زیادہ دیر کے لیے کم ہی ہے. اچھے مطمئن ہیں؟ ہاں بہت کمفرٹیبل ماحول ہے, اچھا ہے. لگ رہا ہے اب یہ تو نہیں کہوں گا کہ جس طرح ملٹری جو فالو کرتی ہے صفائی ستھرائی سے, ہاں لیکن اس سے اچھا ہے, وہ سیم اچھا لک آفٹر کرتے ہیں پیشنٹ کو نا, اس لحاظ سے. اب تو پیشنٹ بھی چڑچڑے ہوتے ہیں, کیا ان کا کیا رویہ ہوتا ہے؟ کوئی نہیں, بوڑھے لوگ ہوتے ہیں, آپ کو پتا ہے نا 60, 70, 80 ابو ہوتے ہیں زیادہ تر کیٹریکٹ کے پیشنٹ. تو بس ہمیں ڈیلنگ تو ہماری ہوتی ہے نا بیسیکلی, وہ تو بیچارے پیشنٹ ہوتے ہیں. تو LRBT والے آپ تو ریٹائرڈ ہو گئی ہیں, وہاں سے بھی جو ہوتا ہوگا تنخواہ کا بھی ٹھیک ٹھیک مل جائے. وہ تو آپ دیکھیں نا, جیسے پاکستان میں مہنگائی ہو رہی ہے اس حساب سے LRBT کی سیلری, مہنگائی جو ہمارے وزیر خزانہ کریں 2% رہ گئی 34% سے. نہیں وہ ان کے حد تک ہے, ادروائز یہ میں سیاسی باتیں میں کہاں اڑ گیا جو ہے. مہنگائی دیکھیں اس لحاظ سے سیلری پیکیج ہے نا, آپ وہ دیکھیں کم ہے, بہت کم ہے. آپ لوگ بھی بجٹ ہے بھائی لہسن مت کھائیں. لہسن میں دیکھ رہا تھا کوئی 37 روپے کی جگہ 200 روپے ہو گیا. مت کھاؤ, سے لہسن سے کیا فرق پڑے گا؟ لہسن تو نہیں کھانا ہوتا نا, اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. ٹماٹر جب مہنگے بکے مت کھائیں, وہ تو خود جو ہے سڑ جائیں گے, دیں گے سستا. صرف ٹماٹر, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں, آپ ہوتے ہیں نا لائف میں دیکھ رہا تھا. آپ لوگ معاف کیجیے گا یہ الگ بات آ گئی, لیکن یہ بتاؤں کہ جو رمضان میں جو ہمارا چٹور پن ہے نا, اور اتنا بناتے ہیں, ایک تو خیر ایک بڑا اچھا کار خیر بھی ہے, لیکن خیر میں کس میں پڑ گیا, لیکن دیکھ کر آپ کو خوشی ہوئی کہ آپ وہاں پر اگر ایک آرمی سے ریٹائرڈ ہو کر کام کر رہی ہیں تو یقین دیکھتی ہوں گی اور مریضوں کو. اور آپ نے, میں نے کہا ابھی تو مریض نہیں ہے, کسی سے پوچھتا, پیشنٹ نہیں ہے, تو آپ وزٹ آئیں اور دیکھیں, وزٹ کریں پیشنٹ کمفرٹ. تو میں نے دیکھا آپ نے یہ بھی ایک خاص طور پر میں نے کہا نا کہ وہ جو میں توجہ دے رہا ہوں کہ میں نے مسلسل دیکھا یہاں کی صفائی ستھرائی ہو رہی ہے. اور میں پھر ایک بار کہوں گا اپنے کیمرے کو کہ وہ دکھائے کوئی کونا, کوئی ایسا جگہ. ہمارے وہ ادیب رضوی صاحب جو تھے SIUT کے, بڑے سخت تھے, اور وہ انہوں نے اگر یہ دیکھ لیا کہ جناب کہیں عام طور پر پان تھوکا کسی نے, کیا کرا,
बुलाते थे, कैमरे दिखाते थे, उससे खुद सफाई करवाते थे। चलिए जी, मैंने सोचा कि आज इस मशीन के सामने बैठूं। कहते हैं जी 1 करोड़ कीमत है, और मैं जब सोचता हूँ अपने इलाके के, सॉरी टू से सियासी बात नहीं करना चाहता, अपने जो एलीट क्लास है, साहिब हैसियत साहिब सरबत लोग हैं, फ्यूडल हैं, इनके घरों के सामने इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ खड़ी होती हैं, इनका दस्तरखान इतना वसी होता है कि 100 लोग सुबह 100 लोग शाम खाते हैं। अगर इस इलाके के ख़ास तौर पर राजा साहब तो हमारे पुराना ताल्लुक़ है, अशरफ साहब से कहूँगा कि अगर अपील करके इस तरह की 1-2 मशीनें यहाँ साल के साल ही भिजवा दें तो यहाँ के लोगों का भी भला हो, दुआएं भी दें। और मैं खुद ज़रा देखना चाहता हूँ कि अपने अपने आप की क्या सूरत हाल है यहाँ पर। जी जी, ये यहाँ पे आप ट्रॉली रखें और माथा साथ लगाएं। अंदर आपको क्रॉस का निशान नजर आ रहा होगा। में सब ठीक चल रहा है, क्या बताओगे तो और मुश्किल में पड़ जाए। हाँ नहीं, आपकी आंख का पर्दा ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आप हाँ, अच्छा सोचो, अच्छा देखो तो खुद ब खुद ठीक हो जाना है। जी थैंक यू। अगर ये तो मैंने ये देख कर रहा था, और क्यों ना मैं डॉक्टर साहब से नहीं जरा बाहर चल के गुफ्तगू मैंने देखा ना हर पहलू से। अस्सलाम वालेकुम, चले आप भी मिले। कहाँ से आए? चकवाल से। चकवाल से? अच्छा, चकवाल वो हमारे साफी दोस्त अयाज मीर होते थे, कभी MNA होते थे, पता नहीं क्या हुआ, क्या हाल है बेचारे का? ठीक ठाक है, खैर जाए ना। ठीक हो, मुजाहिद बुल्ली सलाम कर रहा था अयाज मीर साहब। आप किसको लेके आए? मैं अगर आप ही खुद ही आया हूँ। कोई मुश्किल वगैरह? नहीं, कोई मुश्किल नहीं। भाई मैंने कहा कि इतनी तफसील से 6वां 7वां रोज़ा है, उसमें यहाँ देखा और इस कर देख कर अच्छा डॉक्टर साहब कह रहे नहीं रुकिए, कुछ और भी दिखाना चाहते हैं, आइए। ये भी जना बड़ी आँख के पर्दे की जो मुख्तलिफ बीमारियाँ, जैसे शुगर के मरीजों को आँख के पर्दे में शुगर के असरात आते हैं तो उन्हें फिर लेज़र ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। ये मशीन उस काम के लिए है। ये भी 1 करोड़ की होगी? जी जी, बिठालना पड़ता होगा कि जरा ख्याल वाल रखिए ना। उसके लिए हमारा ट्रेंड स्टाफ है, सारा स्टाफ ट्रेंड है, डॉक्टर्स जो हैं वो इस यूज करने के लिए ट्रेंड है। लेकिन आज क्या पता चल रहा है जनाब, अल्लाह हर इंसान को महफूज रखे। वैसे तो बीमारी कोई भी हो, आँख की, कान की, नाक की, तो डॉक्टर साहब ने आँखों के हवाले से इतनी तफसील से एक शोबे में जाके सब कुछ बताया है कि प्रेशर थिएटर है, आज तो नहीं है लेकिन प्रेशर है मरीजों का, या आप समझते हैं कि जितनी कैपेसिटी है उसमें आप काम कर लेते हैं? नहीं सर, कैपेसिटी हमारा जितनी कैपेसिटी है वो उस हिसाब से काम करते हैं, लेकिन जाहिर है जो फाइनेंशियल प्रेशर्स हैं वो तो रहते हैं, तो इसमें लोगों के और हमारे जैसे इदारे क्योंकि डोनेशंस पे चलते हैं तो वो डोनेशंस के लिए लोगों को जो है वो कहना पड़ता है। मैं आमतौर पर आपको मैं बरसों से आवाज़ लगा रहा हूँ, इधर जब अच्छा TV था तो तवातुर से LRBT हो, शौकत खानम हो, और TCF हो, यानी वो तमाम इदारे जो दहाइयों से खिदमत कर रहे हैं, इनमें काम करने वाले प्रोफेशनल्स हैं। और मैं कोई डोनेशन की अपील नहीं करता, हमारे यहाँ गालिबन कहते यही हैं कि पाकिस्तान उन मुल्कों में है जहाँ लोग इतना देते हैं कि उसके सबब बहुत बड़ा बोझ जो सरकार पे होता है वो उठाते हैं। और ये नहीं कि अगर मुफ्त या कम पैसों में इलाज होता है तो उसमें शायद इलाज में कोई रियायत हो या गैर मुतमईन होकर मरीज़ जाए। मैंने देखा और बरसों का तजर्बा है, ख़ास तौर पर LRBT, और मैंने इब्तिदा में भी कहा था कि बदकिस्मती से ये 2.5 यानी 25 लाख लोग नाबीना हैं या उस तरफ जा रहे हैं। 20 अस्पताल हैं LRBT के, और इन 20 अस्पतालों में कोई 58 लाख लोग विजिट कर चुके हैं। कम से कम बेशी इतनी ही सर्जरी हो चुकी है। और एक बड़ा अच्छा तरीका है, यहाँ आएँ और कोई भी एक मरीज़ को भी अगर आप जो है 400 कहते हैं रोज़ाना आते हैं यहाँ की साहिब हैसियत साहिब सरबत लोग जो कैमरे की आँख से मुझे देख रहे हैं LRBT के लिए, और ख़ास तौर पर बाहर जो लोग देख रहे हैं वो ज़रूर मदद करेंगे।